व्यूअर्स, तेल की एक ऐसी खुफिया मंडी जो ओपेक जैसे इदारों की और ना ही डॉलर के आलमी बैंकारी निज़ाम की मोहताज है। आखिर ये निज़ाम कहाँ चल रहा है? कौन है वो खरीदार जो ईरान, रूस और वेनेजुएला का तेल साए में खरीद रहे हैं? और कैसे चीन की टी पॉट रिफाइनरीज आलमी पाबंदियों को अमलन गैर मौसर बना रही हैं? चीन के सूबे शानडोंग में कायम टी पॉट रिफाइनरीज बज़ाहिर छोटी निजी तंसीबात हैं, मगर आलमी तवानाई सियासत में इनका किरदार गैर मामूली है। यही वो रिफाइनरीज हैं जो रियायती कीमत पर पाबंदियों का शिकार खाम तेल खरीदती हैं और इसे प्रोसेस करके एक मुतबादिल सप्लाई चेन को जिंदा रखती हैं। अगर ये निज़ाम ना हो तो ईरान, रूस और वेनेजुएला जैसे ममालिक के लिए आलमी मंडी तक रसाई तकरीबन नामुमकिन हो जाए। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये सिर्फ कारोबार है या एक सोचा समझा स्ट्रेटेजिक मॉडल? कैसे ये रिफाइनरीज चीन की बड़ी कंपनियों से अलग रहकर एक सेफ्टी वॉल का किरदार अदा करती हैं, और क्यों आलमी ताकतें इसे एक जुग्राफियाई सियासी हथियार के तौर पर देख रही हैं? आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं सबा चौधरी। व्यूअर्स, दुनिया में तेल की एक ऐसी मंडी मौजूद है जो आलमी पाबंदियों, ओपेक जैसे बैनुल-अक़वामी इदारों और आलमी बैंकारी निज़ाम से बाहर काम करती हैं। ये चीन की टी पॉट रिफाइनरीज हैं जो सूबा शानडोंग में बड़ी तादाद में कायम हैं और रियायती कीमत पर दस्तयाब पाबंदी का शिकार खाम तेल को मौके पर खरीदने वाले खरीदार के तौर पर काम करती हैं। इनके बगैर रूस, ईरान और वेनेजुएला से आने वाले रियायती बैरल्स को आलमी मंडी तक पहुंचाना बहुत मुश्किल हो जाता है। ये छोटी बुनियादी नौयत की तंसीबात चीन की सरकारी तेल कंपनियों द बिग 3 से अलग हैं। इनमें निस्बतन ज़्यादा मुनाफे का इम्कान होता है और ये ब्यूरोक्रेसी से आज़ाद हैं। दर हकीकत टी पॉट की इस तरह 1990 की दहाई में निजी रिफाइनरीज के लिए इस्तेमाल होने लगी, जो पुरानी टेक्नोलॉजी पर चलती थी और इनकी प्रोसेसिंग सलाहियत बहुत महदूद थी। ये बड़ी सरकारी रिफाइनरीज के मुकाबले में छोटे प्रेशर कुकर्स जैसी थीं। कई दहाइयों तक ये ईंधन के फुजलात को प्रोसेस करके और कानूनी साए में काम करते हुए जिंदा रहीं। लेकिन 2015 में सब कुछ बदल गया जब चीनी हुकूमत ने एक स्ट्रेटेजिक फैसले के तहत इन्हें बराह रास्त खाम तेल दरामद करने के लाइसेंस दे दिए और फिर देखते ही देखते टी पॉट्स रिफाइनरीज चीन की ऑयल रिफाइनरी की सनत का 20% प्रोड्यूस करने लगी। अगर इनमें रिफाइन होने वाले तेल की बात करें तो 2016 के आखिर तक 19 रिफाइनरीज को मजमूई तौर पर यौमिया 14,80,000 बैरल के कोटे मिल चुके थे, जो स्पेन जैसे मुल्क की तेल दरामदात से भी ज़्यादा हैं। माहिरीन के मुताबिक चीनी हुकूमत ने 2 दहाइयों तक इन तंसीबात को बंद करने की कोशिशों के बाद कई स्ट्रेटेजिक वजूहात की बिना पर इन्हें बाज़ाब्ता तौर पर निज़ाम में ज़म किया, जिसकी बुनियादी वजह ये थी कि सदर शी जिनपिंग बड़ी सरकारी तेल कंपनियों की कारकर्दगी बेहतर बनाना चाहते थे। इसलिए उन्होंने मकामी मंडी में मुसाफकत बढ़ाई। S&P ग्लोबल के आदाद व शुमार के मुताबिक ये छोटी आज़ाद और रिफाइनरीज यौमिया 40,000 से 2,14,000 बैरल तक रिफाइनिंग सलाहियत रखती हैं। नाज़रीन, अगर इतने बड़े पैमाने पर तेल प्रोसेस हो रहा है तो यहाँ ये भी सवाल है कि चीन इतना तेल खरीदता कहाँ से रहा है, जबकि आलमी मार्केट की कीमत तो बहुत ज़्यादा है और चीन का दरामदाद बिल उनके मुकाबले में बहुत कम है। तो इसका जवाब ये है कि वेनेजुएला और ईरान जैसे ममालिक के लिए पाबंदियों के तहत तेल फरोख्त करना इंतहाई मुश्किल होता है। चूँकि बहुत कम खरीदार खरीदने की हिम्मत करते हैं, इसलिए उन्हें यूरोप में हवाला जाती कीमत ब्रांड के मुकाबले में फ़ी बैरल 30 अमरीकी डॉलर तक की भारी रियायत देना पड़ती है। SP ग्लोबल कमोडिटी इनसाइट्स के मुताबिक 2023 में छोटी आज़ाद रिफाइनरीज की खाम माल की दरामदात का 98% रूस, वेनेजुएला और ईरान से आया। इस खाम तेल के इस्तेमाल से इन रिफाइनरीज को उसी बरस मार्च में 1500 युआन फी टन तक मुनाफा हासिल हुआ। नाज़रीन, टी पॉट रिफाइनरीज को मिलने वाली रियायतें ही वो अंसर थीं जिन्होंने इन्हें पाबंदी के शिकार खाम तेल का सबसे बड़ा खरीदार बना दिया। ये उन्हें अपना मुनाफा बढ़ाने की इजाज़त देती हैं। इनमें से बड़ी तादाद निजी पाइपलाइंस के ज़रिए आपस में जुड़ी हुई है और लॉजिस्टिक्स शेयर करती है, जिससे अखराजात भी कम हो जाते हैं। अमरीकी कांग्रेस के नज़दीक टी पॉट रिफाइनरीज जुग्राफियाई सियासी औजार हैं जो चीन को सस्ती तवानाई की फराहमी यकीनी बनाने में मदद देते हैं। ये चीनी सरकारी तेल कंपनियों के मुकाबले में ख़तरे को ज़्यादा बर्दाश्त करती हैं, क्योंकि डॉलर पर मबनी अमरीकी मालियाती निज़ाम से इसका कोई ताल्लुक नहीं है। अमरीकी कांग्रेस की US चाइना इकोनॉमिक एंड सिक्योरिटी रिव्यू कमीशन की गुज़िश्ता मार्च की रिपोर्ट के मुताबिक टी पॉट रिफाइनरीज जानबूझकर आलमी मालियाती निज़ाम से अलग रखी गई हैं ताकि वाशिंगटन की जानिब से ईरान, वेनेजुएला या रूस पर आयद पाबंदियों की जद में ना आए।
اس سے انہیں چینی بڑے بینکوں کو خطرے میں ڈالے بغیر ممنوعہ خام تیل پروسیس کرنے کی سہولت ملتی ہے۔ چین کی بڑی تیل کمپنیاں ایرانی خام تیل درآمد نہیں کرتی کیونکہ اس سے پابندیوں کا خطرہ ہوتا ہے، تاہم چھوٹی کمپنیاں اس میں کوئی ہچکچاہٹ محسوس نہیں کرتی اور اس طرح یہ ایک سیفٹی وال کے طور پر کام کرتی ہیں جنہیں کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا۔ چین کی بڑی آئل کمپنی CNOOC، پیٹرو چائنا اور سائنوپیک کے دنیا میں کاروبار ہیں اور یہ اسٹاک مارکیٹ میں درج ہیں اور عالمی مالیاتی نظام استعمال کرتی ہیں، اس لیے انہیں امریکی پابندیوں کا خوف رہتا ہے۔ اگر وہ پابندی کا شکار تیل خریدیں تو ڈالر پر چلنے والے بینکاری نظام سے نکالے جانے کا خطرہ مول لیتی ہیں۔ اس کے برعکس ٹی پاٹس مقامی نجی کمپنیاں ہیں جن کی بین الاقوامی رسائی نہ ہونے کے برابر ہے۔ ان کے امریکہ میں اثاثے نہیں اور نہ ہی انہیں مغربی بینکس کی ضرورت ہے اور اسی لیے یہ ایرانی تیل کی بہترین منزل ہیں۔ ٹی پاٹس ایک بڑے تجارتی بلاک کے طور پر کام کرتی ہیں جو برانڈ کی قیمت پر براہ راست اثر ڈالتا ہے۔ چینی کسٹمز حکام ان درآمدات کو سرکاری طور پر ایرانی ظاہر نہیں کرتے بلکہ انہیں غلط طور پر ملائیشیا، عمان یا متحدہ عرب امارات جیسے ممالک سے منسوب کر دیتے ہیں۔ وینزویلا یا روس سے روانہ ہونے والے جہازوں کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوتا ہے۔ امریکی کانگریس کے مطابق ترسیل پرانے آئل ٹینکروں کے ذریعے ہوتی ہے جو خفیہ طور پر کام کرتے ہیں، اپنے شناختی نظام بند کر دیتے ہیں اور سمندر میں تیل منتقل کرتے ہیں تاکہ اپنا سراغ چھپا سکیں۔ تیل کی صنعت سے حاصل ہونے والی آمدنی کے ذریعے کچھ مغربی حکومتوں کا خیال ہے کہ روس یوکرین کی جنگ کی مالی اعانت جاری رکھے ہوئے ہے۔ وینزویلا کو اپنی معیشت کو گرنے سے بچانے کے لیے مالی آکسیجن ملتی ہے اور ایران یورینیم افزودگی کے لیے اپنا جوہری پروگرام جاری رکھتا ہے۔ لیکن وینزویلا میں نکولس مادورو کی گرفتاری اور ایران جنگ نے چینی ریفائنریز کے لیے منظرنامہ بدل دیا ہے۔ امریکی مداخلت کے بعد چھوٹی ریفائنریز نے زیادہ ایرانی خام تیل بالخصوص بھاری ایرانی خام تیل خریدنا شروع کیا جو وینزویلا کے تیل سے ملتا جلتا ہے۔ تاہم مشرق وسطیٰ میں تنازع کے آغاز کے بعد روسی بیرلز پر رعایتیں ختم ہو گئیں اور ایرانی بندرگاہوں کی امریکی ناکہ بندی کا مطلب یہ ہے کہ اب چھوٹی ریفائنریز کو مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ ٹی پاٹس اس بات کی ضمانت دیتی ہے کہ چین کا صنعتی انجن کبھی ایندھن کے بغیر نہ رہے۔ ان کے لیے مسئلہ دوہرا ہے کیونکہ بیجنگ بھی دباؤ ڈالتا ہے کہ وہ پیداوار بند نہ کریں، خواہ سستے خام تیل سے ہو یا معمول کی قیمت پر، کیونکہ اس سے تیل کی فراہمی خطرے میں پڑ سکتی ہے۔ ٹی پاٹ ریفائنریز نہ صرف خام تیل کی بلند قیمتوں اور کم مارجنز کی وجہ سے مشکل میں ہیں بلکہ اس لیے بھی کہ بیجنگ نے چینی ریفائنڈ مصنوعات کی طلب پوری کرنے کے لیے ان پر پیداوار کم نہ کرنے کا دباؤ ڈالا ہے۔ بیجنگ نہیں چاہتا کہ یہ ریفائنریز پیداوار گھٹائیں، اس لیے غالب امکان ہے کہ جب تک آبنائے ہرمز سے تیل آزادانہ طور پر نہ بہے وہ انہیں بند بھی نہیں ہونے دینا چاہے گا۔ لیکن گزشتہ سال ان میں سے کئی ریفائنریز پر عائد پابندیوں کے بعد انہیں خام تیل وصول کرنے میں مشکلات پیش آئی ہیں اور انہوں نے اپنی مصنوعات مختلف ناموں سے فروخت کرنا شروع کر دی ہیں۔ بین الاقوامی موجودگی رکھنے والے چینی ادارے امریکی پابندیوں کی پابندی کریں گے جبکہ چھوٹے یا داخلی منڈی پر مرکوز اداروں کے متبادل حل کے ذریعے تجارت جاری رکھنے کا امکان زیادہ ہے۔ ابتدائی کامیابی کے باوجود آزاد ریفائنریز کو اب زیادہ مشکل ماحول کا سامنا ہے اور کسی بھی منڈی کی طرح اس بات کے آثار ہیں کہ اگلی دہائی میں آزاد ریفائنریز کی تعداد کم ہو جائے گی۔ بڑی اور زیادہ جدید تنصیبات برقرار رہ سکیں گی جبکہ چھوٹی اور کم مؤثر یا تو ختم ہو جائیں گی یا خرید لی جائیں گی۔ سوال یہ ہے کہ کیا چین اس عمل کو ہونے دے گا یا اپنی معیشت کی رفتار برقرار رکھنے کے لیے درکار تیل کی فراہمی یقینی بنانے کو مداخلت کرے گا؟ تو ناظرین، سوال اب صرف یہ نہیں رہا کہ ٹی پاٹ ریفائنریز کیسے کام کر رہی ہیں، اصل سوال یہ ہے کہ کیا یہ نظام اسی طرح چلتا رہے گا یا عالمی دباؤ کے آگے بدلنے پر مجبور ہو جائے گا؟ کیونکہ ایک طرف یہ حقیقت ہے کہ چھوٹی ریفائنریز چین کی توانائی کی ریڑھ کی ہڈی بن چکی ہیں اور دوسری طرف بڑھتے ہوئے امریکی دباؤ، پابندیوں کی سختی اور مشرق وسطیٰ کی بدلتی صورتحال اس پورے ماڈل کو نئے امتحان میں ڈال رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا چین اپنی صنعتی رفتار اور توانائی سیکیورٹی کو بچانے کے لیے اس غیر رسمی نیٹ ورک کو برقرار رکھتا ہے یا پھر عالمی مالیاتی نظام کے دباؤ کے تحت اس میں بڑی تبدیلیاں آتی ہیں۔ فی الحال حقیقت یہی ہے کہ یہ ٹی پاٹس چین کے لیے صرف ریفائنریز نہیں بلکہ ایک خاموش حفاظتی ڈھال ہے جو اس کے صنعتی انجن کو ایندھن فراہم کر رہی ہے، لیکن تاریخ یہ بھی بتاتی ہے کہ جب بھی متوازی نظام زیادہ طاقتور ہو جاتا ہے تو عالمی نظام اسے یا تو اپنے اندر جذب کرتا ہے یا پھر اس کے خلاف صف بندی شروع ہو جاتی ہے۔ تو کیا ہم ایک نئے توانائی آرڈر کی طرف بڑھ رہے ہیں یا پھر یہ نظام بھی وقت کے ساتھ دباؤ کا شکار ہو جائے گا؟ یہ سوال ابھی کھلا ہے، لیکن ایک بات واضح ہے کہ تیل کی اس خاموش جنگ میں اصل کھیل ابھی ختم نہیں ہوا۔ آج کے ولاگ سے اتنا ہی، مجھے دیں اجازت، اللہ نگہبان۔